बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नवी सत्ती। और जैसे कि पहले हमने आपको बताया कि रावलपिंडी में गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी जो रुडन निकले, जो कि रहीमुद्दीन नईम के नाम पे रुडन बन गई, वो ना सिर्फ फाटा ने बल्कि आरडीए ने भी उसको गैर कानूनी करार देकर उसके दफातरों को मस्मार कर दिया। और वीडियोज भी हमने शेयर किया और आप इसी उसमें देख सकते हैं कि मुकम्मल यानी तमाम जो ऑफिस हैं इनके मस्मार कर दिए गए। लेकिन उसके बावजूद कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो अभी तक गैर कानूनी काम कर रहे हैं। उनको कुछ अफसरान की यानी आपको पता मिली भगत होती है, सरकारी अफसरान को जब पैसा खिलाते रहे तो वो करते रहते हैं, लेकिन वो डिले के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं। अच्छा, अब हजारों लोग जो है वो चले गए हैं पैसा वापस लेने के लिए। वो कुछ लोग नैब में पहुंचे हैं, कुछ एफआईए के पास पहुंचे हैं, कुछ इंडिविजुअल सतह पर हैं तो उन्होंने पुलिस स्टेशन को भी दरख्वास्त दी है। बहुत से लोग जानना चाह रहे थे कि जनाब हम पैसा वापस कैसे लें। तो डेफिनेटली जी, जो अभी जा चुके हैं पैसा, पहले प्रायोरिटी पे आपको पता है कि अगर नैब या एफआईए के पास जितनी भी दरख्वास्तें होती हैं, जब इस तरह के बड़े बड़े फ्रॉडिये पकड़े जाते हैं तो ये इंडिविजुअल पुलिस का केस नहीं बनता, ये बड़े लेवल के ये होता है और ये नहीं बड़ा क्राइम है। इसमें फिर नैब आती है या एफआईए आती है। अच्छा, वो क्या करते हैं, जिस हिसाब से जितने लोगों ने पहले एप्लीकेशन दी होती है, पहले सबसे पहले उनको पैसा मिलता है। पैसा लेने का क्या तरीकाकार है वो आप जानते ही हैं। अभी क्योंकि पहले ये जनरल रिटायर्ड खटक साहब का नाम इस्तेमाल करते रहे, अब हमारे जराये बता रहे हैं कि वो साइड पे हो चुके हैं और वो अपना पैसा वहां से निकाल के बिल्कुल अब वो लोगों को, डीलर को वो काल शाल नहीं करेंगे, या कर रहे थे या जो भी है, जिनको ये वो इस्तेमाल करना था। कुछ और लोग भी थे, मुख्तलिफ इदारों के लोग इस्तेमाल तो होते रहते हैं। एक आध बंदा हमारे जानने वाला भी है, वो भी कहता था कि जनाब मेरे मंथली लेनी होती है तो उस वक्त आप ना किया करें, बात बाद में कर लिया करें। तो मेरे ख्याल से वो भी कोई मामला इस तरह का है। तो ये नहीं, अभी भी तक कई इदारे ऐसे हैं कि जो शायद उनको उनसे पैसे लेते हैं, पैसे लेके बस ये डिले टैक्टिक्स है। अच्छा, मैं आपको ये बताऊं कि एक तो ये कि आरडीए ने आपको पता है कि गुज़िश्ता जो था वीक, उसमें इनके खिलाफ ऑपरेशन किया और उसके बाद जो है वो ये लोग भाग गए, किस कुछ के खिलाफ एफआईआर क्लियर किए, सब भाग गए, दफ्तर बिल्कुल खुले छोड़ के भाग गए और दफ्तर मसमार हो गए। आपने वीडियो सारी देखी होगी। फिर उसके बाद इन्होंने क्या किया, एक खातून है अतिया लियाकत, वो मुल्क से बाहर भी, ओमान से इन्होंने बड़ा अच्छा पैसा इकट्ठा किया है। ओमान से बहुत से पाकिस्तानी जो है वो पूछ रहे थे कि क्या किया जाए। पहली बात यह है कि वो 99% उनसे लोगों से ले चुके हैं और खुद इनके अपने 12-12, 15-15 अकाउंट से मैं आपको दिखा चुका था कि अपनी इन्वेस्टमेंट इनकी कहीं और चली गई है और ये मुल्क से खुद भी फरार हो रहे हैं। और अपनी जो इनकी जगह है वो भी मुझे मेरे जराये बता रहे हैं कि वो एक बड़ी कंपनी जो है, एक बड़ा जो प्रॉपर्टी डीलर है, ये एक बड़ी जो है वो सोसाइटी है, वो इनसे ले लेगी। तो यूं ये जो जमीन है वो भी किसी और को देके तो ये भाग जाएंगे। तो डेफिनेटली जो 7 या 10 लाख फाइलें हैं वो किधर जाएंगी। उसमें फिर इन्होंने ब्लैकमेलिंग शुरू की थी कि आप 90% फौरन जल्दी दें, 100% पैसा दें ताकि हम आपको दे सकें। अब इनको पता है कि 100% पैसा देकर जो है वो, और जब आप ले रहे थे उस वक्त आप वो क्या कहते थे कि आप अभी जाएं, जाके घर बनाना शुरू कर दें। अब कहते हैं 90% या 100% दें, उसके बाद हम आपको जनाब देखेंगे। अच्छा, अब यह है कि एक और इंकशाफ है और मैं आपको ओवरसीज पाकिस्तानी और पाकिस्तानी की जितने भी हैं वो आप खुद भी बचें, लोगों को भी बचाएं। इस वक्त जो है वो नए तरीके से लूटने का तरीकाकार है। एक तो यह है कि आपको पता है ख्वातीन के हाथों बहुत से लूट जाते हैं, बड़े बड़े लूट जाते हैं। तो उनको मार्केटिंग करवा के लोगों को बेवकूफ बना के सादा लोगों को लूटा जाता है और ओवरसीज पाकिस्तानी बेचारे वो उनको पता ही नहीं चलता। तो इस वक्त भी ये हो रहा है कि ओलिव हाउसिंग के नाम से एक और नौसरबाज जो पहले लाहौर और सरगोदा में जो है वो मुख्तलिफ तरह के लूट मार करके, उनकी भी अलग से स्टोरी है, लोगों से करोड़ों रुपए लिए हुए, वापस नहीं दिए, अभी चेक भी कहीं डिसऑनर हुआ हुआ है। वो साहब जनाब अब रुडन इनक्लेव में जनाब गैर कानूनी और कुछ मजीद फ्राडियों को साथ मिलाकर वो ओलिव हाउसिंग के नाम पर कुछ ख्वातीन को फ्रंट में रख के अब वो क्या कर रहे हैं कि लोगों से पैसा वसूल कर रहे हैं और करोड़ों रुपए इकट्ठे कर रहे हैं कि जनाब हम हाउसिंग देंगे। मैं खुद फाटा के पास गया, आरडीए के पास गया, मेरे पास कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो रिटर्न हालत में उन्होंने दिए हैं कि कोई सिंगल ऑफिस नहीं बना सकते, कोई घर नहीं सेल कर सकते, कोई मार्केटिंग नहीं कर सकते। और हमने मुतलका तमाम इदारों को लिख लिया। वो तमाम जो दफा जो है डॉक्यूमेंट्स हैं वो मैं आपके साथ ये स्क्रीन में शेयर करता हूं, आप देख लें कि एफआईए को क्या लिख रहे हैं। खुद वो मसमार कर रहे हैं ऑफिस, वहां पे खामोश है। एक सिंगल वीडियो इनकी नहीं आई कि लोग के आरडीए ने क्यों मसमार किए इनके दफातर तमाम। आरडीए ने क्यों लिखा एफआईए को कि आप इनके एडवर्टीजमेंट बंद कर दें। फाटा ने क्यों सारा कुछ किया, ये खुद नहीं बताएंगे, सिवाय इसके कि घर से खरीद सेल करने के लिए लोगों से करोड़ों रुपए इकट्ठा कर रहे हैं। तो ये एक तो मैं कुछ लोग पूछने जा रहे थे, मैं उनको बता दूं कि क्लियरली है कि ये बहुत बड़ा फ्रॉड होने जा रहा है
اور اگر مزید جن کے پاس جمع پونجی ہے وہ بھی اگر ان کے ہاتھ میں ڈالیں گے، بلکہ جو واپس لینے کے چکر میں جو ابھی نیب اور ایف آئی اے کو درخواستیں دے رہے ہیں، وہ پہلے پہیے کی بنیاد پر آپ کو پتا ہے کہ جب یہ فراڈ بڑا پکڑا جاتا ہے، جب ان کی کوئی چیز پکڑ کر سیل کی جاتی ہے تو انہیں لوگوں کو پہلے پیسے واپس ملتے ہیں. لیکن ڈبل شاہ نے بھی جو بہت کچھ کیا، وہ اپنے 5 اسٹار والا جو نیازی تھا اس نے بھی ابھی تک آپ نے دیکھا کہ فراڈ کیا. ابھی بھی اس کی چیزیں سیل ہوتی ہیں، کچھ لوگوں کو بیچاروں کو مل جاتا ہے، ادروائز وہ بیچارے اسی طرح ہی ہیں. تو یہ وہی اسی طرح طرز کا فراڈ ہے. اڈیالہ روڈ پہ 2 ڈیمز لیز پہ کر کے دیے تھے، وہ لیز ان کی ختم ہو رہی ہے. روڈن جو چکری روڈ پہ ہے، وہ جس بندے سے کچھ زمینیں لی ہیں وہ کسی اور پارٹی کو دے رہا ہے. تو یہ دکھا دکھا کر جو پیسے وہ لے لیا گیا، اب آپ کے پاس پیسہ واپس لینے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اچھا جی، یہ کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں ایک غیر قانونی، یعنی اب کیا ہو رہا ہے کہ وہ ایک آپ الگ سے اکاؤنٹ دے رہے ہیں. یعنی کمپنی جو ہوتی ہے اس کے پراپر میکانزم ہوتا ہے. وہ ایسا نہیں ہے کہ جناب آپ 50 لاکھ لیں، 25 آپ لے جائیں، بس 25 ہمیں دے دیں اور آپ بے شک غائب ہو جائیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ پیسہ جو ہے نا جو آ رہا ہے بس آنے دیں، واپس تو انہوں نے کرنا نہیں ہے. تو ظاہر ہے کچھ ریٹائرڈ لوگ تھے، وہ تو غائب ہو گئے. ان کو سمجھ آ گئی کہ اب آر ڈی اے نے مسمار کر دیے، ایف آئی اے کے پاس، نیب کے پاس کیس جا رہا ہے، تو وہ تو سائڈ پہ ہو گئے. اب جو ہے نا نئے نوسر باز آئے ہیں اور یہ آ کے ملک کو مطلب اربوں روپے لے کے ملک سے باہر جو ہے نا کس طرح فراڈ ہوتے ہیں. اور اندازہ کریں کہ ان کی اپنی انویسٹمنٹ بھی یہاں پہ نہیں ہے. پھر یہ کوئی ٹیکسی ڈرائیور تھا اور تو کوئی مزدوری کرتا تھا، کیا کرتا، ایک بندہ بھی ان میں پروفیشنل نہیں ہے. اگر آپ باقی سوسائٹیوں سے کمپیئر کریں ان کی بھی این او سی نہیں ہے، لیکن وہ پروفیشنل لوگ ہیں. وہ خود اتنے تگڑے لوگ ہیں کہ ان کے یہاں پر تگڑی جو ہے وہ پراپرٹیز ہیں، تگڑے انویسٹمنٹ ہیں، کئی ان کی ایسی کمپنیز ہیں جہاں پر جو اربوں کی ہیں. تو ایٹ لیسٹ یہ جو لینے والا ہے نا اس کو اندازہ ہوتا ہے کہ یار اس شخص سے واپس پیسے میں، جو لوگ خود ہی پہلے ہی لوگوں سے پیسہ اکٹھا کر کے امیر ہو رہے ہوں اور اپنے نام سے وہ روڈن رکھ دیں اور لوگوں کو بے وقوف بنائے. تو اب حالات جو ہے نا ان کے ہاتھوں سے بہت سے نکل چکے ہیں، جس کی وجہ سے ادارے بھی اب ڈیلے ٹیکٹس سے پیسے لے لے کر اس کے بعد یہ، بلکہ کوئی مجھے یہ بھی کہہ رہا تھا کہ کوئی خود ہی کچھ کو کہہ رہے تھے کہ یار ٹھیک ہے ہمیں جیل بھی ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں، 2-4 سال جیل کاٹ لیں گے، لیکن اربوں روپے جو اکٹھا کیا وہ تو نہیں دینا پڑے گا، سزا کاٹ لیں گے. جب یہ اگر آپ کی نیت ہو تو پھر آپ لوگوں کو کیا ڈیلیور کریں گے. اچھا، آر ڈی اے اور اس نے نوٹسز سارے جاری کر دیے، اور ان کے خلاف جو گھروں کے حوالے سے، اولیو ہاؤسنگ سوسائٹی کے حوالے سے اگر آپ لے رہے ہیں، آپ میرے پہ چھوڑ دیں، آپ آر ڈی اے سے فاٹا سے خود پوچھیں کہ ہم لے سکتے ہیں. انہوں نے ایک نوٹس جاری کیا کہ یہ کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے وہاں. اب یہ راولپنڈی، اسلام آباد کے مختلف جگہوں پہ اپنے لوگوں کو آفیسز بنا کے دے رہے ہیں کہ جناب آپ پیسے اکٹھے کریں، اور انہیں میں سے کہتے ہیں آپ 100 اکٹھا کریں، 50 آپ لے جائیں. تو یوں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اسکیمیں کیسے چلتی ہیں. اچھا، اب آر ڈی اے نے آپریشن کیا، ایک اور آپریشن آر ڈی اے کرنے جا رہا ہے ان کے خلاف، کہ جو گروہ والا معاملہ ہے وہاں پر جو لیا ہوا تھا انہوں نے اس کو بھی مسمار کر دیا. اچھا، اس جو غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیم ہے اس کے حوالے سے بھی جو ایکٹیویٹی نے شروع کی، تو قانون نافذ کرنے والے ادارے بہت سے جو ہے اس میں حرکت میں آئے. کچھ قانون نافذ کرنے کا ہے نا کہ نیچے سوالی نشان بنتا ہے کہ ان کے جو چھوٹے ملازم ہوتے ہیں وہ کچھ پیسے لے کے کوئی ڈیلے کر لیتے ہیں، لیکن جو نیا افسر آتا ہے، جسے آر ڈی اے کے ابھی نئی افسر آئی ہیں، اس نے بہت سے لوگوں کی نیندیں آرام کر دی ہیں. بہت سے لوگوں نے جو ہے وہ غیر قانونی کام کیا، لیکن وہ ابھی تک کسی کے اس میں نہیں آئی. اس کو بڑی دھمکیاں دی گئی کہ مریم نواز کو کہہ دیا جی آپ کا تبادلہ ہو رہا، علیم خان سمیت بہت سی چیزیں چلتی رہی ہیں، لیکن نہیں ہوا. اب آر ڈی اے نے اپنا کام کر دیا. انہوں نے روڈن انکلیو کے دفاتر کو مسمار کیا، انہوں نے نوٹس نکال دیا، انہوں نے ویب سائٹ سے ہٹا دیا. فاٹا نے بھی ویب سائٹ پہ جو انہوں نے اگر وہ پیسے دے کے کچھ کیا بھی تھا وہ بھی ہٹا دیا. اب بھی اگر آپ یہ لوگ سمجھتے ہیں، وہ پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جناب ہم پیسہ واپس کیسے لیں گے، تو سمپل از دیٹ، آپ نیب کے پاس، ایف آئی اے کے پاس اپلیکیشن دیجئے اپنے جو کیونکہ انہوں نے ڈیلرز بھی فراڈیوں کے ساتھ مل گئے ہیں. کچھ ڈیلرز نے بہت سی فائلیں اٹھائی ہیں، لیکن وہ ڈیلر کیا کرتے ہیں، ان کے پاس جاتے ہیں، ان سے کچھ نہ کچھ پیسہ لے کے وہ سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. تو ان کو پتہ یہ ہے کہ ڈیلرز کو یا تو کال کروا دیں یا کچھ پیسہ لگا دیں، کھانا کھلا دیں. ڈیلر خاموش ہو جاتا ہے جس نے 1,000 2,000 اگر فائلیں لی ہیں. عام متاثرین بیچارے جو ہے وہ آج 4 سال پہلے بھی قسطیں جمع کرا رہے ہیں، آج بھی قسطیں جمع کرا رہے ہیں، اور اس کے بعد ان کو کچھ ملنے والا نہیں ہے. تو اس لیے یہ آپ کو کلیئر کروں کہ یہ اولیو ہاؤسنگ اسکیم سمیت تمام جو روڈن انکلیو کے پروجیکٹس ہیں جس پہ نام پہ پیسہ لوٹا گیا، وہ پیسہ آپ سے لوٹ لیا گیا. اب وہ پیسہ آپ نے واپس بڑی حکمت عملی سے لینا ہے. آپ اپنے ادارے کے پاس جائیں، سرکاری ادارے کے پاس جائیں، کوئی اور طریقہ نہ استعمال کریں. آپ نیب کے پاس، ایف آئی اے کے پاس جائیں، آپ ان کے خلاف اپلیکیشن دیں کہ یہ پیسہ آپ سے لیا. آپ کے پاس لاجیکل آنسر ہوگا، کیونکہ انہوں نے فائلیں بھی کئی لوگ اب واپس جا رہے ہیں. افسوس کی بات یہ ہے، آپ لوگ لازمی اس لیے جائیں کہ فائلیں بھی جو لوگ بیچارے واپس جا کے دکھاتے ہیں تو ان کو کہتے ہیں فائل جو 2 نمبر ہے، جعلی ہے.
تو جب یہ ادارہ ہی نہیں مانے گا کہ میری فائل ہی نہیں ہے تو وہ پھر آپ کے ساتھ ایک اور فراڈ ہو جائے گا. پھر تو ایف آئی اے بھی کہے گا کہ بھائی آپ کسی اور کی فائل لے کے آ گئے. تو یہ اس لیے نظر رکھیے، چیک کروائیے، دوبارہ جائیے اور ان سے پیسہ واپس لینے کے یہی طریقہ کار ہے کہ جو آپ ایف آئی اے، نیب اور متعلقہ اداروں کے پاس جائیے. بہت شکریہ.